من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وقال تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عقيدة ثواب كنية درود شريف. اللهم صل على محمد وبارك صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. مولاي صل وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عربي ومن عجمي، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقدامية. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأممي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. باقي دل فالراوي ناس رحمة للعالمين، باقي دل فالراوي ناس رحمة للعالمين، جامع عرفان جاوینا از رحمت للعالمین. مرحبا جامع عرفان جاوینا از رحمت للعالمین.
جشن کوتا کال روزی روی نازس تول نقاب ونیو یا رسول اللہ حضور انجز کم بجے خضرات کن متوجہ کے ست آج جمعہ شہود اک دو آسن عقیدت سان دوست اشن کو دا کال روزائی روی نازس تول نقاب ونیو اشن کو دا کال روزائی روی نازس تول نقاب ماہ رخسار حاوینا از رحمت لل آہار ماہ رخسار حاوینا از رحمت لل عالمین جامع عرفان چاوینا رحمت لل عالمین نام سوزائی اتواو سامحی زیس ای شہا ڈاڈ نبی نام سوزائی اتواو سامحی زیس ای شہا رد جوابا سوزینا از رحمت لل آرت جواب سوزنا از رحمت لل عالمین جامع عرفان چاوینا رحمت لل ظلم و جبرن نال ولم خست مظلوم چھی گمی ڈاڈ نبی ظلم جبرن نال ولم خست یا رسول اللہ خست مظلوم چھی گمی آہی مظلوم بوزنا آز رحمت اللہ عالمین آہی مظلوم بوزنا آز زند نبی اس کے رواری دب اس کن علیلن تی فقیرن آج زند تی بے کسن کن علیلن تی فقیرن آج زندئی بے کسن نظر رحمت تراوینا از رحمت لل نظر رحمت تراوینا نظر رحمت تراوینا از رحمت لل دید وی وچی نکت منا چھوئی جماعت سروئی چھو سائر نیا اب ایک اور میں جماعت سوال سائل خطیبن کلام اگر میں کر ساری جماعت شامل ایونیو دل دل خول دب دید نہیں وچی نکت منا چھوئی جماعت روئی چون اللہ تعالیٰ کرنے ست جماعت اسمت شامل یہ جماعت اسمت لکھ مسلم شریف اسندرہ خریش مبارک آت حدیث اس شرائیوی روایت کرن حضرت سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اک جماعت ہی تک جماعت اس حیث میں آنی دیدار اکتتا شو خدا یا آسنا ہی جماعت اور یقیناً چھ میں یقین یہ ہے جماعت اہل سنت یہ رات دو ذکر
نبیس فکر نبیس یاد نبیس خیال نبیس یہ چیز جمع اس یت سے زیادہ محبت کرو تمہیں چیز زیادہ ذکر ذکر الحمدللہ کیا فرمو حضور علیہ السلام اک جماعتی تمہیں تت جماعت میانی دیدار تیوتا شوق صرف دیدار خاطر اگر تم پن بچپن قربان کریں صرف آج گئی بارہ ویری میں تقریباً نو ویری بعد حاضر گھن مشکل تو مگر یہ جوش جذبہ گھن ٹھنڈ گھن صورتس مز کی تھوڑا بیدار ہی محبت سان سبحان اللہ بے تھوڑا بیدار بھائی ماشاء اللہ کیا فرمو حضور اک جماعت ہی میانی دیدار کا شوق صرف دیدار خاطر اگر تم جو یاد ہے اس بات مسلم صحیح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صرف دیدار انہیں نبی دے بس ہے دم دیدار مگر ایک شرط ہے تو بچ کر چونکہ حضور ماں حضور فرمائے بخابس مزیم یہ شو بوئی شیطان ہے کہ میں شکل مزیت یہ شائنی نبی چ عظمت نبی اگر بدل کا یہ خابس مز دے پچھس بھلے مگر ممکن یہ کہ بدل کا شیطان ہے سدا کہہ رہا مگر حضور دس گارنٹی حضور کر سائن حضور کر مستحکم پن دیدار فرمون یہ مس خابس مز نبی ونی بشے نبی یہ نبی شیطان ہے کہ میں شکل مزیت کے اوے کر مر اگر نبی ونی بے مے خابس مز بدی مے دیدار پرد تو لے بوتھود رویس مگر ایک شرط اس پیڑ سکے سک پنن بچ کروں اچھا تیاری ہاں خدا کرن کو یہ کیا فرمو ابو ہریرہ فرمو نبی پاک فرمو اک جماعت ہے صرف اگر تمن پنی بچ پن قربان کرن تم کرن پنی بچ قربان دل جزا یا وے منن منن دید نی وچھ نقطہ منا چھوئی جماعت روئی چون تلا کمس کمس ہے کہ یا رسول اللہ افراد چھ میں باسن کمی ناوری کی غیب کیا پتا کیا معاملات چھ آوری آر ماش کرسے میں دکھنے تو ہوتا آوری آر تشمی کرمز کے ہیں تو بہرحال کم تخلیل چھنے اسمانہ تھون کے ہیں اش استقامت اش پختگی اش جوش اش جذب اش ضرورت جہد محنت کم جماعت چھ بڑن بڑن جماعتن پر غالبی بھی اقین دمت واجی یہ لیاش تھوڑا دیو بیدری ہوں بے سمو سبحان اللہ ونیو مابسان ماشاءاللہ ماشاءاللہ بے تھوڑا جوش یمن بے تمنا تی ونیو دید نہیں وچھی نک تمنا چھوئی جماعت روئی چھو واللہ یمن نبی پر دیدار عطا کہتا چاہے یہ دیتن مرنوی دیتن قبر من دیتن میزان اس پر دیتن حوض کوثر اس پر دیتن پولیس رات اس پر دیتن جنت اس من داخل گس نبی دیتن یا جنت اس من دیتن کنت کن شے کے دیدار نبی دو تو شوہ سہری تھاڑا نہیں کنی یہ من چھپیت پر تمنا دیدار تیم وین تو دبل دید نہیں وچھی نقدمنا دید نہیں وچھی قبلہ شبیر صاحب میں بیان کرن قبرین سوال متعلق سے متعلق گوش گزاری کرن بکری سی ہن عرض میں حوالہ حضور پر وہ قبر میں ضرور سوال توحید اس متعلق دین اس متعلق وقت متعلق مگر ساری کھوت امپورٹنٹ امتحان اہم سوال اہم کوسچن اہم ایگزام یہ شو نبی سن ذات اس متعلق شو نبی پانے فرماون تو ایسا یہ قبر میں مین ذات اس متعلق بڑی امتحان اس متعلق یعنی دو میں لفظ حضور فرماون اصل امتحان قبر میں نبی صاحب نے ذات اس متعلق ذات متعلق او اگر تو یہ تو حدیث تو پڑھو قبر ان سوال متعلق اگر بو تو ان من قبر میں کو سوال تو کیا بنی شاعر نشنا یاد نہ بڑی بنی یہ نبی ذکر سے بھی دنیا میں چن کا ایگزامنر کا سوال کا سوال اس نہیں یا کس کو سوال ہے اسی جواب کیا ہے مگر نبیان چھو یہ تھی امتحان اس پیشن کو یہ سوال چھ سوال چھ یہ جواب چھ یہ ہے یہ نبی صاحب شفقت یا تو مطلب مگر بد قسمتی ہے شر پانے تیاری مت لگی بہرحال بھی مسل کا چون اگر بو تو سوال کر قبر مز کو سوال تو کیا ہو اچھا خیر ہے مگر یہ تے حدیث تو پڑھو تے من حدیث من چھ زیادہ حدیث من بیان اکو سوال
زیادہ حدیث نماز چھو اکو کم کلیل حدیث نماز چھو کا سوال زیادہ نماز چھو اکو سو اک سوال کیا چھو ما کنت تقول فی ھذا الرجل وان ذا ہے یہ مسجد کی کیا ہو سو یہ شو ذات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم گویا یل زیادہ حدیث ہے کہ سوال اس متعلق ایمک مطلب گو اصلی امتحان کنج ذات اس متعلق بڑی بڑی اصل امتحان چھ کنج ذات اس متعلق مگر یل قبر من لول وول واج ہمی سیل ونی ون کیا ہو سو گے اس متعلق ونن یہ دیکر محمد رسول اللہ امی ازنا تو مد عمری مد امی ساز نا واز مو عمر منن کی میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں حبیب خدا کا نظارہ کروں میں دل و جان ان پر نثارا کروں میں امی سنا واز مو عمر نبی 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 کرن ایم چھ لکچار گزرو مت سی جوانی گزر مت سی بجر گزرو مت سی امی سیل موت یوم رجول من نبی نبی پڑن ای موت مرن بروٹھی للہ اشار دیزے ایم چھ بول موت یہ موت اس تم چھ ونین مہربانی کر مرن چھ میں بہ کرین مرن سے انکار کے مگر یا عاشق رود موت اس تی ونن ای موت مرن بروٹھی للہ اشار دیزے للہ تو یو کرے پتیل تے موت مرن بروٹھی ونی تشوی مارون زدو بروٹ تردو بروٹ ریت بروٹ پندہ دو بروٹ تو یو کرے دون جن موت بکر تیاری ذکر رسول کری تھی ذکر رسول کری تھی تو ایجا سیری ہاں اللہ ان اس موت بھی نائم نبی آئی سے ہی پیٹھتے ہیں اس کیا موت کا مار تم اس کیا پروایا اگر تو ایتی چھوئے سن تیلی منیو ایک لیٹ کے لیے ملتی جا یہ ہے ساعت آئے مرم چواری آنے چھ بار بار مگر خدایا ہنگ مگ مرنی نہیں نجا سن جوان چھ زہرہ دمان بس وائی مروی نہیں بولی سبن مونگ دعا ہنگ مگ مرنی نجا وائی مرو گے زہرے کے مرم چھو جلتی مگر ایس دمان خدایا ایس گیشنی بیتو بماری ایس گیشنی تس حال تس مگ مرنی کیا کیسی ہے استغفار کرنے موقع یہ ہے گو ہنگ مگ مرنی نہیں نجا اگر آل چھ جوان شام و شنگن اللہ تعالیٰ بچے ان منشیات کی مہدی دیتے کی انجکشن دیر دیر ڈرگز کے استعمال صبح شاہ سن اوور ڈوز گمت اور یہ شکال کالے دیت کے سن امیس شن استغفار کرنا موقع میالن خدا تعالیٰ بچے ان کون شہر پیٹ بونی من لائن امیس شنی من استغفر اللہ پڑھنا موقع کون شو گاڑی ہون تاس امی آئی من امیس شن استغفر اللہ پڑھنا سیون اوہی شہر خدا یا ہنگ تمنگ مرنی جن نجا ہنگ تمنگ شنکر پورس مگر احبابن اسرار وغیرہ اللہ تعالیٰ کر جزائے خیر ادا شار بکر آیت مختصر ترجم الفاظ اللہ تعالیٰ تھینو قبولیت انشاءاللہ حضور علیہ السلام پر نمائی جی دیگر برانکن چھو صاحب صاحب بیہت بیہن اس مزید پر مو نبی پاکن ایک صاحب صاحب میں ہے سشی آز شام بروٹی مارو شہد من رسن دوت کہیں پریشنی مگر حضور و منس کیا مسئلہ اس لکڑ کا تھا نبی کہیں سے انہیں شام بروہم رو مارک چھو مگر امہ اس سمیں پر دنیا حضمان ایمی آئے گے میت گھوم یہ من پہ ہے فکر مال اس کیا کر ایال اس کیا کر ہوت کیا کر مکان اس کیا کر بیک بیل سے کیا کر ہم اس کیا کر یہ من نا دبن من میں ہم یعنی نبی زو میں ہوں خوش نصیب تی چھا بے کا یہ مس مرن بروٹھی آو اشار دی تشوی مارو یہ ڈریو نہیں کیا میں کیا میں شوٹ دبن بکوتا خوش نصیب چھ یعنی نبی چانی ذری دزنا ربن اطلاع تشوی او شام بروٹھی تاکہ میں میلے موقع موت تیاری کا عرض کرن میانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایل تمہارے فرماون چھت میں شمائی مارنوئی مگر وائی وان تم سی میانی نبی بکیا عملہ کروائی یہ مسیدین میں آخری وقت روائد وائی بیتھار نبی پاکو تو پس نم سال سید کر مسجد مسجد ہو پڑی پڑنا دبنیس اشتغل بتعلم علمی دین پڑی دسکالس
وصل. جدت شاہِ آسیت شائقی لوکال نبی لئی کا یا رسول اللہ وس دل خولیو نبی پاکو فرمو جمعہ دعائی جو میں پیڑ پڑھن زیاد زیاد درود جو شہود اگ دعا سن آل چھ تو ہن درود یو اندر بار رسول من پیش کرن بنیو سری دبس در حقیقت بنان چھ سوئی شہن گڑیو سب دی پائی مال نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی خوش نصیب جی میں میلے مرنچ برونڈی خبر اچانک موت گوس نو شکار میں جو درو بنی نام گوس موت خطر تیار اوے فرماون اگر مرن برو کا انسان کی تس کال بیمار گچھے ایشے میں رب سین طرف مہربانی اچھا غلط فہمی ہے دبن یہ کہ بیمار مرنے برو کیا اس کال بیمار گو امس شیر رب سندر پر انا احسان کیا جائے امس باشو وہیں روز نفر زندر امس دنیا ہی رقبت مک دنیا ہوں تعلق چھن دنیا ہی لالج مک بس وہیں چھوٹا وہیں گو سم توڑ کی عالم بیتا پھوڑنا پھوڑنا وہیں گیا دبا وہیں گو سم ایمان ایمان آئیتی چھ استقبار از مزید ایمان صحابی ونن میان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ونی حال چھو میں مرنو میں میلیو اینا مرن پروٹی لئی میں بدا میں چھو مرن مگر وائی ون تو وائی کیا عمل کرب حضور و مشکات سے ساتھ اہمیت اشتغل بتعلم فرمز علم پڑھ یہ جس گالس پڑھ علم مگر وائی کرب آگ سوال ہے تب تو آئیے اسے علم پڑھنے نیرہ دو وائی بنی مولوی وائی بنی امام وائی بنی مقرر وائی بنی مفتی وائی بنی خدی وائی بنی مقرر یا مگر امیس کیا شام ساتھ بنی تو ایشاک میں کا سمجھ کے یہ منگن جہن ہے یہ لئے اس کام بچتا ہوں مدرسہ سمجھ اس کیا خیال آسا ہے بنی علم علم بنی کیا کہہ رہی واز نصیحت تقریر کتاب لے درز دی وغیرہ یہ مگر یہ مسی نبی پاک ہم صاحب انت بڑے علم ہم اس نشمون امام ہی میں نشوز مقرر ہے بڑے نشوز کا چیز ہے بڑے ہم اس کا دوزن علم گو ہے میں مطلب گو علم چھ نہ ہم یہاں تے خطر آسان کہ کس بنا آواز کھا علم چھ بڑے بات حضور آخری سے جلدی یاد کو فرمو نہ فرمو انس بن مالک روایت کر رہے ہیں فرمو اگر ایک انسان شام بہ ایک دینی مسئلے ہے کیا اخ دینی مسئلے ہے شام کے ٹائم اخ شک پتہ وچ بیا ایک انسان یہ پڑھنے مسئلے کے ہچنے مسئلے دین ہچنے یہ وقت یہ لگ رہے رات عبادت کر یہ روز قیامت میں سجدن میں رکوعن میں عبادت میں فرماون یوتا میں روز رات قیامت عبادت ذکر ثواب ملے تو دا ملے ہم شام کے لڑی اخ مسئلے ہچنے ثواب اوہی شامت ون اوہی بدسل عبادت اوہی مسئلہ نندر چھوڑا ایوہ قسم تو بھئی ہم اصل قسم کنون یہ مسئلہ موتن دیز مالت اشار دیتنے چچوی مارون یہ قطع تیری کہتی شاعر کیا ونن یہ لی میمیلی اشار دب کیا کر ای موت مرن بروٹھئی للہ اشار دیزے للہ اشار دیزے
تُہۍ تہِ چھِوا یژھان أسۍ گٔژھۍ نہٕ اچانک موتٕکۍ شِکار گژھٕنۍ کینٛہہ؟ میٲنۍ جوان بُزرگ چھا یژھان اَسہِ گوٚژھ کینٛہہ نَتہٕ کانٛہہ اِشارٕ میلُن برونٛٹھٕے تاکہِ أسۍ یِمو أسۍ پھٕٹاو أسۍ سُدراو تہٕ أسۍ کرو توبہٕ أسۍ گژھو توبہٕ کٔرِتھ دُنیا منٛز نیرٕنۍ ؤنِو سٲری اِنشاء اللہ. مگر بٔڑ تیٲری چھِ شٲعرن بیان کٔرمٕژ اگر مےٚ موت کرِ اِشارٕ ژےٚ چھُے پگاہ صُبحس یا کٲلۍ یا دۄیہِ دۄہہِ ژورِ دۄہہِ مَرُن بہٕ کیاہ تیٲری کرٕ؟ اگر تُہۍ تہِ چھِو یی یژھان بہٕ تہِ چھُس یی یژھان آز چھُ یہِ جماعت یی یژھان تیٚلہِ کٔرِو دِل کھوٗلہِ درٕد. آی موت مرنہٕ برونٛٹھٕے لِلہ اِشارٕ دیٖزے لِلہ اِشارٕ دیٖزے موتٕچی بہٕ کرٕ تیٲری ذِکرِ رسول کٔرِتھٕے ذِکرِ موتٕچی بہٕ کرٕ تیٲری ذِکرِ رسول کٔرِتھٕے ذِکرِ. اَوے موٗجوٗب چھُ وۄنۍ اکھ عاشق تہِ کران دیٖدٕے وٕچھنُک تَمنا چھُے خطیٖبَس روی چون دیٖدٕے وٕچھنُک تَمنا چھُے جماعتَس روی چون غمزدہ سنٛبھلاوِنا غمزدہ سنٛبھلاوِنا رحمت لِل کیا غمزدہ بے دست پا چھُس تھوٚد تُلیوم کُس ژے سِوا غمزدہ بے دست پا چھُس تھوٚد تُلیم کُس ژے سِوا غمزدہ سنٛبھلاوِنا رحمت لِل باغِ دِل پھل راوِنا از رحمت لِل جامِ عرفان چاوِنا پروردِگارِ عالمینا یَتھ محفِل تھٲو اِجابت یَتھ پَرنَس منٛگنَس کَر قبوٗل یَتھ یِم لولہٕ وٲلۍ حٲضِر گٔے یِہِنٛز حٲضری کَر قبوٗل یِم مزیٖد یِوَن وٲلۍ یَتھ محفِل زیٖنت بخشَن وٲلۍ تِم تہِ کَرُکھ دُنیا وَ آخرت کیو رحمتو برکتو سۭتۍ مالامال. قرآنِ مجیٖد سورہ بقرٕچ گۄڈنِچ آیت کٔر مےٚ تِلاوت اللہ رب العزت ارشاد فرماوان الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الف لام میم حروف مقطعات یِہُنٛد اصل معنی تہٕ مفہوم چھُ زانن ذاتِ پاک حضرت اللہ بیٚیہِ جناب محمد امہِ پتہٕ روٚف دپان ذالک الکتاب یہِ چھِ سۄ کِتاب یۄس کِتاب تہِ اتھس منٛز چھے آسان اتھ چھِ وَنان یہِ چھِ سۄ کِتاب لا ریب فیہ اتھ کِتابہِ منٛز چھُے نہٕ کانٛہہ شک شُبہ. دُنیہٕچ کانٛہہ تہِ کِتاب ییٚلہِ لیکھنہٕ یی رایٹر چھُ گۄڈنیتھٕے لیکھان اگر کانٛہہ شک آو نظرِ غلطی آیہِ نظرِ مےٚ کٔرزیو اِنفارم آیندٕ ایڈِشنس منٛز کرو سۄ غلطی دوٗر. مگر دُنیاہس منٛز چھِ اکٕے کِتاب وٲحِد قرآنِ پاک یتھ گۄڈے آو وَننہٕ لا ریب فیہ یتھ کِتابہِ چھُنہٕ کانٛہہ شک شُبہٕچ کانٛہہ گُنجٲیِش اور گُنجٲیِش تہِ کَتہِ آسہِ کلام ذاتِ پاک حضرت اللہ رب العزت فرماوان امہِ پتہٕ ھُدًى لِلمُتَّقِین یہِ کِتاب چھِ ہدایت رہنمٲیی کران کمن تقوا والٮ۪ن. شباش یہِ کِتاب چھِ ہدایت کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ ؤنِو بَڑِ مُتَّقِینَن پرہیزگارن چھِ یہِ کِتاب ہدایت. أسۍ درٛایہِ مےٚ رمضان منٛز آیہِ رۄخصت گٔژھِتھ رمضان شریٖف پَتہٕ روزٕ دِژ اللہ تعالیٰ ہن اعلان کَرُن کُتِب علیکُم السلام کما کُتِب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. رمضان شریٖف تہِ روزٕ آیہِ تۄہہِ اَمہِ موٗجوٗب دِنہٕ تاکہِ تُہۍ بٔنِو تقوا شاہ تُہۍ بٔنِو مُتقی ؤنِو سٲری تُہۍ بٔنِو. آیا رمضان شریٖفس منٛز روزٕ تھاونہٕ باوجوٗد چھا أسۍ تقوا وٲلۍ بَنے مٕتۍ کِنہٕ نہٕ؟ اس بات پر ہمیں غور کرنا.
قرآن مجید فرماون رب العالمین دس روزہ امی موجب کہ تو بنو شباش تقوا ول لعلکم مگر غور چھ میانن جوانن کرن غور فکر چھ میانن بنن کرن میانن بزرگن کرن اگر اس سر سیر یتس روز در اما تقوا میلو وا کنن ال اس تقوا میلو تو تیل کیا گ سن حالت آسن اگر نہ سا حالت سن بنے تم مطلب گو تیل چھن مائے رمضان چ روز قابل قبول سبدیم تو کی تمن ہن اصل روحانیت حاصل سب پروردگار عالمین سندھو بندو رب دبن قرآن دی ہدایت تقوا والن تم رب العالمین فرمان وین تقوا والن آیت اللہ تعالیٰ تر چیز بیان کرن تقوا والن کس چیز جلدی مز ون تر چیز تقوا وول بنو امس رب العالمین سورہ بقرہ کس دس آیت مز کرن بیان امس گھن گڈنت کس چیز سیری ون اگر امس تر چیز لبن آئی زان گھس امس ماہ رمضان روز قبول امس ماہ رمضان چ محنت بٹھ خود مدا نتن نت حدیث پاک حضور فرمو پھاکو تو بخش امس فیصلہ گھن امس وی غور کر اگر یہ رمضان شریف مندرا نبر اوتان اس نمازن پابندی کرن ٹائمس نماز پڑھن باقی باقی چیز کرن مگر ویس غور کرن باسا تمن من یمن تقو مقصد حاصل گو کن برودس معاذ اللہ تمنی من یمن حضورن فرمو لیس للہ حاجہ ان یدا طعام و شرابا کان ضرورت چھن خدایس امس روزدار سن کی سن کھن چن ترویس ارضا کرن تا نبی کمس روزدار سن فرمون یم روزن حالت از مل تی غلط کرن ترو کے غیبت ترون کے حسد ترون کے زنی بد ترون کے بد کلمی ترون کے اپل ترون کے نظر بد بچون نظر بچون کے برو روزی کارن حرام روزی ونن ناجائز کام روز کرن ہپے روز سحر تی کھون ہپے روز افطار تی کرن کان ضرورت چن خدا اس یوت انسان کیا ترائے کھن چن پاک تو بچ سوا چن امس ہوش لاگا چن رمضان شریف مکلن امس چن تقوق ہوا میلو متاثر کے یہ مسجد بیئی چھٹی کرن نماز بیئی چھٹی کرن امس چن خیال روزن مین تک ریتس یہ لجا بٹ گن وی کیا ون رب العالمین یمس تقوا میلو امس کل چیز گھن وی آسن ون ساری الذین یؤمنون بالغیب الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ترجم تھی گڑیا کترشویں لفظ پر مختصر گفتگو انشاءاللہ کوشش پنس وقت تام میں کن جواب کریں قرآن ہدایت کان خاطر تقوا والے متقین تقوا شار مگر تقوا شار کم چھ وے الذین یؤمنون بالغیب گڑنو کی شیون ایم چھ غبس انن ایمان تھے میں کن تو ایم چھ الذین یؤمنون بالغیب متقین گڈنچ علامت گڈنچ پہچان یم چھ غبس کرن پاس دویم علامت و یقیمون الصلاۃ یم چھن صرف رمضان شریف سی ہت نماز پڑھن نا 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 و یقیمون الصلاۃ یم چھ باہونی رتن پنج گان نماز بن خدایا کر باہونی رتن پنج گان نمازن پابندی کر اور ام پت چیمن اللہ تعالیٰ بیاک صفت بیان کرن دبن و مما رزقناہم یمن یہ کیسا موجود یمن میں یہ عطا کر علم کر میں خطا عطا اخلاق کر میں خطا ہنر کر میں خطا صلاحیت کر میں خطا رزق کر میں خطا روزگار کر میں خطا و مما یہ کیسا میں عطا کر اچھن رزقی ہو اچھا روپے ہو کیا اچھا روپ فرمان مطلق و مما ما مطلق کو یہ کیسا میں یہ بندو ینفقون ایم مسیم خدا سے بات مز خرچ تے کر یعنی اگر یہ منش علم چھم چھ علم خرچہ اگر یہ منش روپی چھم چھ روپی خرچہ اگر یہ منش ہنر چھم چھ ہنر خرچہ اگر یہ منش کوئی قسم صلاحیت چھم چھ صلاحیت خرچہ یعنی بیس ہشناون اگر یہ منش رود کا مشور چھم چھ
یم سن زیارت اس بظاہر کرمل چھن تم سن دلائل چھ دنیا اس من موجود آیات ربانی دنیا اس من موجود مگر رب العالمین سن ذاتی پنی ذات چھا غیب کن کین شباش رب سن ذات چھا غیب کن کین یس خدا اس مون موت یہ چھا وچھ مون موت کن بن دیکھے مون موت بڑی ونی سہری وچھن بغیر یا کن وچھ چھ مون موت بلکہ یہ وچھن بغیر نبی سن اس کلام اگر آج دکان تحقیق من لگے پڑھو شبیر صاحب تحقیق بیان کر تحقیق من لگے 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 پتہ واج نتیجس کہ دنیا من خدا خدا چھو پتہ بہ مانن سنی مگر نبی سن مانن نہ کی بشن تحقیق بنیاد پر مانن یہ بن مومن کی اگر یہ نتیجہ پر واجب تحقیق کر نتیج نیری مسی کہ دنیا خدا چھو خدا پتہ بشن مانن میں خدا مگر پنس تحقیق کس بنیاد پر نبی سنس فرمانس پر نہ فرماؤن یہ بن مومن کی کیا رب العالمین نے فرمایا قل هو الله احد رب العالمین نے فرمایا اللہ احد کے خدا چھو آکی ونن کے دبن قل هو الله احد اے نبی سے فرماؤ خدا چھو آک اگر اللہ تعالی نے اللہ احد لوگ لگے ہیں تحقیق اللہ چھو آک اللہ چھو آک اللہ چھو آک ان لگے ہیں تحقیق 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 تل نہیں رہ سانی خدا چھو آک مگر پروردگار نے فرمایا قل اے نبی یہ ونس یہ چل کا شون ونن کے تحقیق کر کا سرچ کر کا ریسرچ کر کا چھاڑی کا محنت کر کا گہرائی من غور کر فکر کر سن ام پد واری اس کی خدا چھو آج پد بشن مانن بد بس کو مان اب تیرا کہنا کام نہ آئے گا اے نبی قل هو الله احد تحقیق نہ کے بن تحقیق یم گشن چونس ونس پر می اخ مانن تحقیق عاشق یا ناشک تیری کہنے پہ مجھے جو اللہ ایک مانے گا وہی مومن ہو جائے گا مومن بن دیکھے ہم نے خدا مان لیا ہے سبحان اللہ بڑی بڑی محبت آپ سے سبحان اللہ بن دیکھے ہم نے خدا مان لیا ہے مگر ایک دیکھنے والے کا کہا مان لیا ہے ایک دیکھنے والے کا کہا مان لیا ہے اشمون خدا مگر مون کج تحقیق نہ کے نا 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 میرے نبی نے کہا اللہ ہے تو ہم نے اللہ مان لیا ہے قل هو الله احد نبی تو فرماؤ اللہ سبحان اللہ مگر اے نبی فرماو اے اللہ چھو آک سائن اکل چھانن یہ میں آئے گو سن رب دبن اے نبی یہ من لو کنوان اے لوگو توی ونیو خدا چھو آک یہ گو سن اے نبی یہ من لو کنوان اے لوگو توی ونیو آسن گو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ من لو کنوان اے لوگو توی ونیو نا نا اچھو من اے نبی سمن خدا چھو آک ونیو خدا نبی ہو سا گوڑ پیڑھے وانن کن امیدو چھو سمن اللہ سہری دیو جواب میں تو پروردگار عالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم ای گڑے منیوس امی تیل من یل می نبی ان برمو یل ربن دو الست دے ربکو یل وین کائنات بننے
ییلی وین آدم علیہ السلام اوس بننے، ییلی وین دنیا اوس بننے، ییلی عالم اجساد اوس وین بننے، ییلی وین جسم اوس بننے، روح یوت اوس عالم ارواس من پروردگارن بلنا بلائی ساری اروا اتی دن خطاب خدائن پانے اجون الستو بی ربکم اے روح کیا بچھو نا تو ہند رب فرماون ان اول من یمن قال هو محمد یمو ساری روح من گڑنیت یم دو بلا سچ محمد رسول اللہ اتون بات باگیا اس ہر بھی بلا مگر گڑنیت من سن بلا قیامت دو دیوچ قبر من گڑے سون محمد رسول اللہ سون نبی شہر لحاظ اول عمرانی لحاظ دی اول تخلیق لحاظ دی اول بلا ون نک لحاظ دی اول قیامت دو وقت نک لحاظ دی شاعرن من نوری پاکے اولی ناس بول گئی تلا کس کس نوری پاکے اولی ناس بول گئی دیو پنی دشکس تھوڑا چلا دل مز کھڑی ہوئی عرضی دو نوری پاکے اولی ناس ربا جسم پاکے نازنین بول گئی جسم پاکے نازنین وینگا چھو نبی پاکن مرمت خدا عالمی ارواز مزا مگر اچھو زمن ون قل ہو اللہ واد اے نبی تو اللہ چھو آہ مجھے بیامی ذرا بھائی ایمان نہیں تو منہ موجب نکی یہ وائنی یہ مائنی خدا ہے چھو مائن تی ربا دیل کیا تم نے زین نبی تو ون خدا چھو آک ایمی موجب یم چانیس ون نس پیڑ ونین خدا چھو آک وہی لوگ مومن بن جائیں گے گویا مومن بننے خاطر چھ لازمی نبی سندس قول سانو نہیں حضور نس فرمان سانو نہیں امام حضور وین نا ہمیں نا کہنا حضور وین ہاں ایمان ہی بنیاد چھ حضور وین جائز ہمیں جائز بولنا ہے حضور وین ناجائز ہمیں ناجائز بولنا ہے جوش ایمان ایمانی بنیادی چیز قول رسول مان آنکھیں بند کر کے کیا پیونا شباش انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے ایمانی بنیاد چیز کیا فرمو انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا خیر سے کام پت کیا بنو للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا علم نبی مون نبی زون خدا شکر بے دنیا من راز بدراس مومن بنت امی برکت کی میں مون تو زون محمد رسول اللہ خدا ما وش کر حضورن دوب چھو تو شباش شباش بڑی بہنی بہنی حضورن دوب چھو تو جبریل امین ما وش کر تیلی حضور دو چھو تو قرآن کا جاو کمیون کت پڑھو نی چھک مست پتہ حضور فرمو یا سچو کلام خدا تا ہے منی وے وے کم سن کلام چھ اصلی مو دب اصلی ایمان چھ قول رسول اصلی ایمان چھ فرمان رسول اوے مجھے کر صاحب سب ایک دو یلے حضور اس مین ناس من جان خطبہ حج و احرام اور گنت دہم ذل حج اس ہم دو چلن قربانی ہے تیاری چھ گسن حضور دو خطبہ خطبہ دوران فرمو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو گئے لوگو از گز دو بخاری حدیث از گز دو سری شزان آج چھو دہیم زل ہے مگر صحاب سب شنوان نہیں وڑا دمان جز اللہ و رسول و عالم خدا تن نبی حال شزان آج کو دو چھو
بزن ون ون تو جوان تو چھو بزرگ جوان بیت ون تو ون آز کو سد دو تو کیا ون مگلو ا کیا ون نہ تھے سے پتہ ایسا نہیں پائی مگر یہ نبی پاکن صحابن پر احرام کی جگن تیاری چھ کر بنی بے دہم دل ہے چھ حج چلن بچ بچ چھ زانن آز چھ دہم دل ہے نبی فرمان آز کو دو صحاب صاحب نے جواب دی وند من اللہ و رسوله اعلم خدا تو رسول چھ زانن بہتر مومن یہ دی کیا خدا چھ زانن وہ خدا تو رسول چھ زانن یمن اس شرک فتوا لگا ون کا یم من خدا تو رسول چھ زان یلی من عیال پہ حوال کر یم من خدا است نبی اسا ون سدینا صدیق اکبر ال نبی پاکن فرموس گھر کیا تھو تنس اللہ و رسول می ہاتھو عیال اس خدا تو رسول خدا آج چھ موحد بنی می لوگ توحید ول اتنی چیزن پر شرک فتوا لگا ون اتنی امتی نی پی دن شرک خدا اس حوال ہے تو نبی اسا مسلم و خیریز پاک فرمو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ اس انسان تت قبلس کن نماز پر یت کن اس پر تتھے پڑھ پڑھی نماز اس پڑھ اس نماز پر تتھے پڑھ کر زبا اس پڑھ اس زبے کرن چھ فرمو کہ ایم سن ذمہ داری چھ خزن خدا اس رسول خدا اس یعنی ایم سن زامن چھ من خدا تو مشکا شریف غنی مبارک سفینہ رضی اللہ عنہ ملک روم کے جنگل اسمت چھانے کا سن کافر اس نش ہر وقت میں زمان اسمت کافر نش چھانے کو دو بس من چھوٹ اس مارن یہ می جنگل من چھانے مین گنجائش نہ ور نیرنچ یہ چھ درندن ہن یلگار یہ بیوٹ کلی سید وین دیکھیس کپری موت کپری ماری میں وین اسی ہو انتظار کر ایتی آو سہس مزرائیت مشکات و حدیث فرماون سہنی ہوت گرار کرن زہریا کھیاس سفینہ نبی صلی اللہ صحابہ سے کرن دمنا یو جنگلی کی بادشاہ ساکھ میں کھینی مگر آکت تھی یاد انی مولا رسول اللہ بشای نبی زبن غلام این ون انی عبداللہ بشای خدا سن باندے دمنا انی مولا رسول اللہ اسے نبی صاحب ان غلام میں تو سے سفینہ شرکی فتوا دینے مولوی ہے جی کی کیوں کرو خدا کو یا ماذا اللہ مشتی جو مجھے پوچھو نبی صاحب ان غلام اجل کو ساتھ کیا مطلب ہے سارے بینن چ ماجن گل دسگیر ہاں امثال نیر دسگیر ہاں شرکی فتوا فورا لگ رہی تھی می دو امی سفینہ سے کیا دلیل سفینہ رضی اللہ عنہ وہ ہم میں تقید اس کہ کیا جو بنو بشے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدا سن بند خدا سن بند چھس بو تی یوس سید بنو تے می خدا ہاں اور بنو نو امی سن غذا یل یہ شارٹ اس کھے ہے امی سن کھاڑیا دا لہذا می اس پتہ اگر می من بشو عبداللہ عبداللہ بنو خدا نے امی سن غذا امی سن قدرت یہ کہ کیوں دنیا مگر می دو اگر بچن صورت چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دامن چھ مگر مشکات کی روایت دی می ونی نی مولا رسول اللہ حسین نبی سبن غلام یس سوتائیں گھر جن کرک دیون گراڑ کر ایم کر یہ گھر جن کے بند ایم کر یہ آس کے بند ایم کر یہ اوڑ یون جوش جذب کے بند یا قدمس احترام مینن کھورن تل ترون کل ایم پتل دندو سید میون دامن روٹن مش پکناون انسان سین پڑ بروٹ مگر گئے دچن چلن گئے کھوڑ گئے بروت گئے پات اوڑ یون بے پکناون میں ہوڑ یون بے بگناون میں ہوڑی ون بے بگ ادا سو کیو دلیل چے دامن صاف کرت نون کو چھ دی کیا چکوڑی اور کرن دمن آیا تھا اس کو کھانے کے لیے لیکن میرے آقا کا نام سنا دیا اب کھانا نہیں اب اس کے بچانے کا سامان کرنا ہے اب اس کو کھانا نہیں اب اس کو زخم نہیں دینا اب اس پہ حملہ نہیں کرنا بلکہ اس کے بچانے کا معاملہ آ گیا ہے وہیں کھوتی مٹی میں وہیں کھوتی مٹی میں اندو میں شب سے نبی صاحب ان غلام تو بھی عزیز تو چون کھوڑ کیا جو سک چلن تو بھی یہ پہرے سمی ون درند سنز آواز یو سیون یکنی ان درند امیس کن یو سک دو یوڑ لارن تمی سو سس پاک دیون دارد تاکی یہ مس نزدیک گسن وہیں کان درند واتن کے اللہ اکبر سبحان اللہ فرماون یام جنگل نیبر کوڑنے تام تو تن میں کل سیدن دک ہو گیا سا چی قیبل میں پہ پندس قیبل اس کو نظر مگر بدراس کھوچ کھوچ
مے دوپ اگر بہ برون درس یما دی مے پتن جف دارت یما بنا مے پن لکم یما کھی مے مے تج بوج گوز بات کن نظر یل درگاہ بات کن ساز کن یہ سو وچ بن من دون زگن پڑ پت من کھڑا گروڑ مے دیو زگو سیت کرن الویدا الویدا او نبی کے غلام الویدا او دیوان رسول الویدا جا جا ڈر مت میں تیرا نگرانی کے لیے مقرر کیا گیا اوے موجود چھ تعلق میں رسالت ضروری بناون اگر بچنک سامان چکرن دنیا من قبر من آخرت من دامن کم سن چرٹن رسول کریم سن ایمان کم شان نبی پاکس مانن تو زانن کس چھ محمد اور دل کھول دبل مے کر زیم دست گیری روز محشر دل کھول ونیو نوجوانو مے کر زیم دست گیری رٹت مہ کم بچوس دمان چونی اللہ صلی اللہ علیکہ یا رسول علیکہ یا حبی میں آئین رسول کریم من جوانن کر اخ نظر بناو پنی عاشق گندگی ول سانی زبان گند سانی نظر گند سانی کلام گند سون بوزن گند اگر نبی اخ نظر کرم کری ہے دیوی جماعت پاک گچھے سورے خاص کر من جوان عشق رسول میں آنے دل کھول دبل میں کن چنئی رچی ہم پگا میں روز میں میں کس تجی تارے تاریا مہن اللہ یا رسول اللہ وصل لما علیکہ یا نبی پاک سے جڑن اولیاء سے جڑن اس فائدہ بچاؤ کیا ہے کیا ہے رب چھن رحمانی ہوت کے رب چھن کریم ہوت کے رب چھ قہار دے رب چھ جبار دے کن سادی تم سن رحمانیت غالب کری پن بندر رحم مگر ام سات تم قہاریت غالب ام سات رب العالمین سات قہاریت جوش اس موتی تم سات بچن کا مگر نبی پاک چھ رحمت سبحان اللہ نبی پاک چھ رحمت لہذا میانے عزیزو یم صاحب صاحب ہم دو سرس کرن یلی منا ونا از کو دو یمو کیا ون خدا تن نبی جان یمو ون خدا جان کیا دل کیا ون بخاری شریف میں روایت خدا تن نبی یم اسن الگ کرن خدا اس نبی اس نشکی نا نا الگ کرن وبا او پتہ شو مومنن ہن کام نا نا نچ منافقن ہن کام خدا نبی اس انشاء اللہ اللہ تعالی دی نے حضور برما از گسا تو خدا تو نبی اسلام ام پت برما حضور از گسا ریت چھ حج کتے اس گلہ حج گلہ حج ساری جنا زان دبک اللہ و رسول عالم خدا تو رسول ہے برما از چھنا ایام نہر کی یوم نہر کی قربان ان چھو ام پت دمک از چھنا ذل حجہ کی ان چھو ام بعد برما حضور مکہ سکن تو نبی پاک دے سمارے برما ایو بالا جن ہادا صاحب زبا یو گسا فرمو اللہ و رسول عالم خدا تو رسول ہزان فرمو نبی نشنا شہری مکہ دوانا چھوئی خدا کیا ون خدا نبی شدا ام پت کر کے من صحابن بے ساتھ سوال تو تو پتہ اس کو آج شد ہم ذل ہجا تو پتہ اس واسطے ذل ہجا تو پتہ اس ایشو شہری مکہ جواب کیا جتو فرمو ڈری آج تو آج چھ ذہن دل ہے حضور اس کیا ضرورت پہ ونے آج کیا شو ای درے آج چھ دل ہے جارے نبی پاک اس کیا پہ ضرورت ونے ای درے یہ چھ مکہ نبی پاک اس کیا پہ ضرورت ونے آج تو اگر اس من یہ چھ ذہن دل ہے جا کیا پتہ نبی انزن دبنا یہ چھ نیم سون ونن کات لگ ذہن بن نیم آج تو بشوان میں یہ نبی ون تی ون وش ہائے ہائے اج دو بغیر جو بھی چھ ذل ہجا نبی ان دو بھی چھ محرم ذل ہجا بن محرم سون ون ان کات لے کیا جائے تو بھی نبی فرمائی تھی ون وش
ییلی حضور دوب یہ کُسا شہر اس اس پتہ ای چھ مکہ ای ڈرے ای دو اگر دوب چھ مکہ نبی ان دوب چھ مدینہ مکہ مدینہ بن جائے گا جب سون ونن کات لگ جو نبی بولے وہی ہم بھی بولیں گے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا آج لے ان کی بنا آج مدد مار ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا مگر غب کنس ونس نبی صاحب خدا وچھن کیا نبی اندو چھو ہم نے صحابن ہن مانو سبحان اللہ حضور آئے معراج کرے معراج کا نبوت کرنے والا نہیں ہو میں حق اور معراج رب حق نو معراج کفار بڑھ کے ابو جہل اینڈ کمپنی بڑھ کے وہ لوگ انکار کریں وہ لوگ رد کروں وہ لوگ ہو بکون ابو جہل لاڑے دون دون ابو بکر صدیق دبن آز مائن نو ابو بکر وائن محمد بن عبداللہ حس کی خدا بچائیں تہدے دبائیں یود بوڑ ابوز مائن نو ابو بکر وائن کی کہ روز جیسی ٹائمز میں آز بھی یوتا سبر تائی کر یہ شن مان لائے کتا یہ تو یہ ابو جہ ابو بکر بول جا شکر یک دم بچھر گئے سنا اوز اللہ سمائن نو حضور لیڑے ابو جہ حلقو دھا او صدیق ابو بکر نبر نیار دلیل کیا بوزن چکو اگر کا انسان میں یوتا سفر مانی ہے نا دنیا بنا مانن مگر گڑوں میں مانن کچھ ناشن مانو لائق ہے یوت سفر کج کر کا انسان مگر گڑوں میں مانن کچھ دنیا یہ مانن یہ ہے تم سے ایمان جو دفاع کا سے میں دروازہ کر اگر دنیا بدل کا انسان یہ اعلان کر یا بات کر ہن رات مگر جب میرے آقا نے بولا وہ جھوٹ نہیں بولتے اس نے جو بولا وہ سچ ہے حضور علیہ السلام کو گڑی سودا یہودی دن گڑ یہودی سودن گور دن پاس دی بھائی پگا یہودی پرونٹھی دبن دبن وین دی بھائی پاس پدی بھائی پاس تھائی وتی دیونی چھکن ہندو تا مشی پگا تھم ٹائم چکا جا کالے دبن ابو شما اللہ علیہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ چھ تم پگا ہے چھ ٹائم فرماون حضور ابو میا جی نے تیت می پاس ہندو میں رٹی نہ توجہ شمع نہ میں مشی تیت می ہندو میں رٹی نہ حضور علیہ السلام چھ تیت می پاس مگر گوا شن بنومت کہیں ایدا سری ہم سین تی حکمت نبی صاحب حکمت گواہ شن بنو آئی تو نبی صاحب صاحب صحابی حضرت خزیمہ دوبن آئی نبی بچس گواہ مگر گواہ شرط یہ گھس پانے وچھو وچھن پانے وکانو بوز حضور و برموت کت پر دکھا وہی صحابہ جو انت کت پر دکھا وہی تو بیس چچوی نے وچھموتی پان میں نوش نہیں کیا میں بوز نہیں کیا تجھو بوز لہذا گواہ خضر جو ضروری نہیں کہ پانے وہ چھو وچھن پانے وہ کانے وہ بوزن مگر یہ وہ باقی نبی صاحب گواہی مانگنے کے ہیں تم نے اس کیوں اگر اس منو پانے وہ چھو تو پانے وہ کانے وہ تیلیوان میں نے خدا کو دیکھا نہیں لیکن مان لیا سبحان اللہ بڑی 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 میں نے خدا کو دیکھا نہیں لیکن مان لیا میں نے قیامت کو دیکھا نہیں مان لیا میں نے جنت و جہنم کو دیکھا نہیں لیکن میں نے مرنے کے بعد زندہ ہونے کو دیکھا نہیں لیکن میں نے قبر کے حساب و کتاب کو دیکھا نہیں لیکن میں نے فرشتوں کو جبریل کو قرآن لاتے ہوئے دیکھا نہیں لیکن علم یوت مون نبی سے نزوان نزگر یہ معمولی سودا مانا آئے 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 یہ معمولی اکر تیرے شک کرو ہم کیسے مومن ہیں
تو لہذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرنے گواہی رد کے قرآن ون اک مرد گواہی گیا گواہی مرد دن کن گواہی سہ گئی زواہی تعمل لین دین نکاح کرنا تہ کتن گواہن ضرورت مگر حضرت غزیما نیرو ازکی بعد اکی گواہی ازکی بعد دون گواہن برابر اللہ قرآن دوپ اکس مرد سن گواہی دون مگر حضور گئی گواہی گواہی دون مردن گواہ دن ضرورت مگر مے گو سوال نبی پاک انعام دیجیے بدل کہیں اس بخار لگی ات گواہی کیا مرد کافی دین مسلم سن گواہی پریت کن مسل دین گواہی دادا گواہی مگر امس گواہی مگر صدیق سن زمان ووت سات ہاتھ حافظ کلام اللہ گئی کس جنگس میں شہید فاروق اعظم پہ فکر دن اے ابو بکر صدیق مسجد کو کھڑا اگر یہ تھے پڑھ روز حافظ کلام اللہ شہید گسن قران چن کتابی شکل مز تحریر سن قران یکجا جمع کے چن اوٹ مسلس لکھی دی چن کینن لکھت چن لکڑی لکھی دی چن بدل بدل چن پہ لکھت الگ الگ متفرق اگر حفاظ روز یہ تھے پڑھ شہید گسن جنگن مز اللہ تعالی وجین قران گسن غیر محفوظ گسن دو صدیق اکبر بہ کرے نہ سکم یس نبیان پانے بگی بڑھ کر قران جمع یل حضور کو بگی فاروق اعظم تو دوبن کرن حضرت زید اوس ادم تو دوبن کیا تل کیا کرو ایت کرو مشور دوبن شاعری کریو استخارہ فاروق اعظم سیدنی اپ سید کر استخارہ اے زید سید کر استخارہ ابو بکر دوبن بیت کر استخارہ پوچھو کیا میں شوی بھی اوس اکو اشارہ کرو اترشمنی میلو اکو اشارہ فاروق اعظم نے میں وچھی صدیق ابو دوبن میچ وچھی زید حضرت رضی اللہ عنہ فرمان میچ وچھی ابو بکر دوبن یہ اترشمنی کو نہیں اشارہ میلو ایمو مطلب کو اجازت میلو قران کریو جمع مگر یہ قران جمع کرنی واچ لکڑ کا تھا یہ خطرناک اخ کام کس مٹ ہند یہ بڑے خطرناک کام یم بور پہاڑوں چول یہ جمع کرو جو مٹ کیا پتا کس شاید صحیح کس چھن چھا نچھا کس چھ کیا چھ ماشاء اللہ کر کتھا جو صبح قیامت تائیں عالم اسلام خاطر اخ کتابہ تیار کریں ترتیب دین جمع کریں یزن مشل راہ چھ ہدایت کلام خدا چھ یہ بور تل خاطر گون تیار کہ مگر حضرت ابوبکر صدیق ان تراوی ذمہ داری حضرت زید نبی صاحب خاص یار زید اندو ابوبکر یہ بار متراو تو میں خبر میں آنے ذریعے گا اس نے خیانت کا سن بہ کا یہ کام انجام دیتا ہے کا دم نے جس سے بون نیر چگر یہ کام شروع قرآن کرت جمع ایک سی جائی حضرت زید اس کیا ہوئے الہام الہام آو دم نے ابو بکر بکر یہ کام شروع مگر رب چنا دبن قرآن چھ حفاظت کر بپانے لہذا چھو بے سنا قانون پاس کرنا ہون اک ایکٹ پاس کرنا ہون چونس پارلیمنٹ اس من چونس عدالت اس من دم نے اس کیا چھو قانون پاس کرن قانون کریو پاس بہ لکھ قرآن آیات مگر یت شرط پہ ہر کن آیت گھن کم سے کم گواہ آسن اگر دیو گواہ کم کن آیت آو سا آیت کر نوٹ قرآن مز کے زیادہ یین کتن ہاتھ یین ساس یی مگر کم سے کم کس گھن یین پریت کن آیت دہ گواہ ترہ گواہ ثتی گواہ ہت گواہ سہ آیت انن اتن گواہ آ نبی دش قرآن آ حضور فرمائش قرآن اخ آیت سورہ توبہ آخری آیت آیا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم یلی آیت آیا اما گواہ دبی سائی اے زید مست گو کھڑا تے چھت قانون پاس کرنو مت آیت گشن کم سے کم کس گواہ سن مگر مست گو کھڑا یت چھو اکوئی گواہ یت چھن دویم گواہ کے حضرت زیدن پر انکار دون قانون اس میں پاس کر تم مطابق لکھن بھی آیت قرآن اس منز کے فرماون یہ تو یہ ریجیکٹ کر یہ مانن یہ لکھن بھی کے اے درمیان آئی صحابہ
دوپ گتا قربان لگ نبی سند نظر ات مہ بدل کان گواہ ات بدل کان گواہ ات آیت سی گواہ یمس نبی پنہ وقت وون چان گوائی دون گواہن برابر ویا رسول کریم اس پن وقت زان سات ہاتھ گھن شہید فاروق اعظم یہ صدیق اکبر قرآن جمع گھن پروگرام بن قانون گھ آئی پاس نبی بروڑی نان نیری یہ حضور بروڑی دان قانون گھ پاس ادی گواہ قانون بنا ہرایتس یہ حضور بروڑی زان وہ بنوت یہ پروگرام وہ امیک تصور اگر نبی سندس علمس مجھے سوری سپدن وول کیا تم دان قانون گھ پاس پریت آیتس یہ گواہ برابر مگر یہ آیت میں یم سی ہوت نش ونم یل یہ آیت یہ برو کن پیش کر ات گھ مسل کھڑا اوی تھونس ون چان گوائی حضرت زید دبن قربان لگئی رسول عربی اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے رب کیا بنن ہوئی الذین یؤمنون متقین ہن گڈنک صفت چھن چھ گاب اسان علماء گاب اس پاس کر مگر یہ گاب کند دہن درا ساری نے چھون یہ ات ات گاب اس زبان کیم سن یہ کیا تھا پاس کن گمت گاب تی جون نبی یہ کیا تھا نبی سن زمان گاب سب جو حاضر تی جون نبی یہ کیا تھا نبی کریم اس پت یوان روز صبح قیامت تائیں روزن تی ونا سوری نبی صلی اللہ علیہ یہ کیا تھا قیامت کے دو سب دی وان تی کورا حضور سوری بیا یہ کیا تھا جہنم اس منز گچ جنتن منز گچ تی کورا نبی پاکن گڑائی بیا تلا میں جواب کس چیز آ رود ویس نبی پاکن بیان کور کن جائے کان چیز یت مز کانت کا حکمت حضور ان ایتھس صاحب صاحب دی لاجن پارٹی بناونی الگ الگ کے حضور شن پائی یہ بابا جی پھیلے مثلا یہ مومن ہند شعار تو طریق کہ نبی علم اس کرنے احترام تم وقت اس یہ طریق مگر منافق پر حضور علیہ السلام درائے ملک رومس اس کرن حملہ قبضہ اس کرن اجو اسلامی جنڈ کھڑا کر اسلامی نظام قائم کرن پگا چھ جنگ سے وہ حضور جس کال خبر ہے زیانو پگا جا صحاب سب گئے خوش مگر اتے منافق سے تریاق مزے مل لڑن منافق ہس مے لڑن دی جہاد دی کر نماز دی پڑھا سورے کیا کر مگر اندر اس من دل اس میں سیاہی بدل ایمو اکھا وہ بے اے محمد اپنے زیانو پگا جان اس کی جگہ پتہ گال بیا کھا تو انا انا پوزے چھکا جائے بے اترو یہ ہن سی کاتھ بوجت اسنہانا ایم کرنے کا ایم ترو اسنہانا اطلاع آئی حضور اس نشوات نہ پروردگار ان کر آیت نازل نمی میان نبی یمن داب قد کفر تم بعد ایمانکم تو بنے وکافر ہاں تو گئی وکافر ایمیل بلاون آئے ہو تو شو اس بڑی ونموت یہ مطر واقعنا دبک محمد اس نازل دل سید وانن کے اشاز اس ہائی ٹائم پاسا گاڑا مسکر اللہ اس کارا نازل اس کچھ یہ خدا نہ کھا دے نازل دے محمد اشاز اس یوں ہی گنن اللہ تعالیٰ نے فرمو تو شو خدا اس نازل آیات مزاق کرا اے نبی ایمان دا وائن چلنے انہوں عذر ایمان ان پت بنے وہ تو کرک حضور مگر ربن ووبن آیات انکار گویا نبی سندس علم سد انکار خدا سند آیات
مزاق تماش وان تھڑن کڑ بھی جوان چمر لاگم بحث کر من وضو بنانی تے بھائی آس حضور علم لاگن بحث کر یمو کیا کر کیا بحث ایک دو اس کا گئے پتہ بے دو پہن ہا بے کیا ترو رب دبن ترشمنی کر لہذا میں جوان کہہ رہے ہیں مجلسن من کسنی پرہیز ایمن من علم رسول گٹھاؤنی کوشش کی علم رسول اس اعتراض کرن والن من خدائن کا کفر تم بعد ایمانکم تو گئے وہ کافر ایمان ان پتہ مذاق میں بنائی علم رسول کے یہ چھو دلیل ذات پاک حضرت لہذا میں نے عزیز ہو بھائی کہیں جس قولہ شو ایمان انن یہ کہیں ساتھ رہا ہو تھی کہیں دہن رہا ہو بھائی قرآن راو نبی زندان کلام توحید راو نبی زندان قیام جنہ جہنم مرن پت زند ملک نبی کتاب فرشت وغیرہ یہ سوری راو زبان درفشان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتا نبی انوان کہ مانن بن دیکھے بنا دیکھے مانن کیا پیونا ایمان من سریعت کیا پیونا دلیل جھاڑنی بلا دلیل دلیل چکا پھر تھا پننشن دلیل تھاڑا بہرحال الذین یؤمنون بالغیب یم گابز پر پاس چکرن بقول رسول اکرم کلام نبی سنوک ایمان ذات نبی سنوک ایمان سیرت نبی سنوک فرمان رسول سنوک شباش شباش یہ کیا تھا دہان نبی من راوات ونوک ایمان دیم بنی مومن یلوائی مومن بنی ونچو مومن از بیاغ سبت بیان کرن متقین سبت گوڑنک بیان کرن اللذین یومنون بالغیب یلوائی مومن بنی ایم بچ رو فرماون وی ویقیمون سلام مومن چن بن مے آسن کے شاباش بڑی بنی ساری مومن چن مومن شن ماہ رمضان سے ہو نماز فرض آسن کے مومن شن جمعہ دو ہو نماز فرض آسن کے مومن چن عید دو ہو نماز تیاری کرن کے اچھو دہل کھا کے روز سوچو سفید پلو نیرن ٹھائن ٹھائن کرن کرن یہ نگاہ آج سے یہ دماغ پڑے جائی نماز جی پھینکل پڑا ریت اس میں روز داری رود اصل فرد سنی زائی کرت آج سے جائی نماز ریز آسن پکیا ہونے تے زرک بھرک چھو آسن مزاق اس نے پڑھمو بور چور چھو سوئی اس نماز دو یا رسول اللہ نماز چاہتا ہے تور کرن فرمو گی اس اک وقت پڑھی بے اک وقت پڑھنے کے بڑے اصول وہیں کیا چھو تقوی والے نم پہچان بڑھنے چیز یم چھو گاب اسن شباش یمو مون نبی تن نبیان یہ کیا چاہ ون تت پڑھ کر رکھ باس تت پڑھو نو کی ایمان فرمائن رسولن پڑھ کر رکھ باس زمنن پیو میں تلوا کا مفسریات پندنا بابن خاطر امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماون فرماون اک کنجوس انسان آوس مقاش پل قلوب اسن در یہ واقعی لیکن امام غزالی اک کنجوس انسان غریب مسکین محتاج دین چن وطن مز وغیرہ کچھ نہیں مگر امس عنایت ہاں کہ امس خاندانی سخاوت گھر واجی میں سخی خاندار گھر امس سخاوت برداشت کے ایم دباؤ یہ تمہیں بجے میں نہیں گھر خرچاؤ نا ایم دوس بچن چائن مز خرچاؤن کے بو بچن بچاؤن یہ میں پنن حص چھو تو چل بہ حص بچاؤن تمی مز خرچاؤ تمہیں بجے میں نہیں خرچاؤن ایم درواز کے یہ من گچ عادت انین پگا سانن بچن تنگ کرنے کو ایم دس وارنگ پانی خاندان یاد تھا آج تین چیزیں میں واریا محلت آج ہے لاشت محلت اگر میں بے کن سال مجھے کہ ایم درواز کے ہیں جوان کون سے ایم ساتھ رو جی تیار بزالت نہ رہا سنا اس کو نیوز مالن ورمون خطرناک فرمان ایک دو دراؤ یہ گہری امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرمان لے گہری دراؤ یہ شام سر واپس اتفاق نے امسا جی اوڑا امے ساتھ دراؤ یہ غریب شخص سائل چوچی ترہ تھا تے ہم نے بولے ہم کجا جا فرمان ہم دروازے اس مالکیت گھر اس امید سم دبنا ہم لوگ ہم میاں نہیں کروا ہم من سوچم تن کھف آ واپس جلال خوش میں ہوتی ہندائی نے جلدی کر تے جائی نہیں میں لاشت محلت آج تھوت نہ بس زندگی شارٹ کر ہے تے کنگال سے گس تیار تجھے جلنا ہے مرنا ہے گس
تیار تیار دستی بزار نار زار بنا خطرناک گس خود امس خاندارن گئی پنس کمرس من امن پن پان سجایت نئی پلو سان چاند یہ کیسا زیورات یا پان بنا سنگار کے اصل پر خاندار چمس وچن دمن چشی احسانی چشی دز نگاسن وین تندرس من تے کا چھت پان سجومت دمن نادان میانی سر خاندار آل تائن اسوس حکم نبی اس موجود پن پان چانی موجود سجاون مگر آل چناوی میں مرون دزون آل چھ میں ملاقات کروں پنس خدای اس رسول خدای اس لہذا آل سجو میں پن پان تین جائے گا عزرائیل بشیر تموریت پنس خدای اس رسول خدای سن خاطر مگر ہوتیا کہ مال چھ مس پن زیورا چھ مس پن ایم دی تم دکی دتن دے تنور اس من نار چھ دزن بھڑکن مس شرارت بس گس وات ایم پتاوی بدبخت دبر وائن کر تو جی سنی بھی چاندی اتاس امتین گمس یہ سون چاند کڑو نیبر ائی چوچن نار تنگلن سی گندن یہ خاتون ائی دیون جنتش خوشبو اور کو نیرت اللہ بخیل خاندار گو حقا بکا روجت دبن یہ کیا راز دمیس فرمان نبی اس پر ماچھے پاس مین نبی ان چون مد اسخی قریب من الجنہ سخاوت کرن وول چھ جنتس قریب آسن دنیا سے خوشبوئی چھ جنت مزامت رب العالمین کرنو یہ نار چھت اور او مخالبت کرن والے میرے رب کے وعدے کے مطابق آگ ٹھنڈی ہو گئی اوے کے چاسن مومنس یست پاس کنجس کلام فرمان رسول اوے چھن یہ پس بخیل بنن کے چھن اس مال زکات چھ اشور دی چھ مال مسخرات کر فرمان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خرات کرت کرو پنن بیمارن ہندن بیمارن علاج صفت مومنن ہند کرم اختتام گڈنک متقین صفت یم غبس ایمان یل غبس ایمان ان ام پچ بنن نماز ونیو سہی کیا یم چن نمازن ترک کر کیا یم چزانن فرمو رسول رحمت الفرق بین العبد والکفر ترک الصلاه نماز یزی فرق چ کافر است مومن درمیان یعنی چ پہچان اگر ون بانگ گئی ڈگرچ نبر کن آڈس من مارکیٹس من دکانس پہ نفر ز بہت اخ غیر مسلم اخ مسلمان یہ آلو کمس یون اگر نیو ام کس کاما کر فرمو حضور من ترک الجماعت متعمدا فقد کفر فرمان آو یہ متعمدا قصدن جماعت کر ترک تم کر کفر یعنی زند کرن تسی کاما اس کام کو شکر کر کافر لہذا یہ مطرح چیز کا چھن مومن ناس ہوئی گوڑنیت گا شکی گاب اس ایمان کیا اسلام ہی ساری بنیاد چھ گاب قیامت غیب جنت جانم غیب مرن پس زندگا سن غیب قبر ان سزا جزا غیب خدا سن ذات غیب خدا سن ملک غیب فرشت غیب کتاب آسمانی تم نے پئی تم کار آئی کمس پر تم کار آئی تم چھا سلامت نبی ہین رسولان ایمن پر یل ایمان ہے یہ بنیو مومن ویقیمون الصلاۃ ایم پت چھو دو ان سے بنیم چھ نماز قائم کرن پر دگار آشتی بنا وقت نماز ان بابن وقت نماز جائی دکتے سرندو وقت نماز چھئی بندگی جگ سجد بناو سجدن عدادت بناو میانی جوان پروردگار کرن یاد رب شین سائنن سجدن ہن ضرورت کے مگر رب چھ فخر کرن پنن ملائکن یلی بند سجدن منز گتا رب دبن ملائکن دیو نظر تائی وینیا ونا یہ انسان ما بناون یہ کری خون ریزی والوش وائی ما ساری خون ریزی کرن سجدو میں رو رہے ہیں سبحان ربی العالی پڑھ رہے ہیں اوے موجو فرمو میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یل قیامت واجے کان سایا اس نے قیامت دو گنہگار آشن پن سی اور قسم پھٹ مین ہلکن تان ہٹن تان زبان آشن نبر رام یم آشن کھورن پیڑ پیم تو گنہگار آشن چیخو پکار دیون بارو دیون مگر بچاو آس سایا آس نکنن سایا آس نکنن اللہ ذل اللہ صرف آش رب سنگ عرشک ذل العرش عرشک سایا صرف بے آس نکان سایا فرماؤن سا
سایا سر پر وردگار سن رب العالمین دی ستن شکتن پن سر شس دلکن جائے ستو شکتو مزائے سو جوان یم نو جوانی ہند سال دس من سید کرمی دی آشت یہ جوانی ہند سال مس من کیا کرمی دی آشت یہ ہوئی چوئی وقت میانی وزیز میانی بزرگ یہ تی مقصد علمدار سن کلام چو پانی نماز پریو پانی وقت دچو جوان دی ہوئی پیغام وقت نماز چھائی یوی چی وقت بندگی ہوں بڑیت کیا شوق چھے یک عبادت اس وین پیوم چھت اس گر کی بھی زندو یہ لیت کمر جکیو یہ لیت کائن رو دخ نوائیں کنی لائی کھئی یہ لیت گئر تی لوگو کنی پا چود بنوائیں جم مسجد کنی وائیں چکرا ٹھیک چھو بڑیت چھائی بندگی فرض مبارک چھو یک بجر اسمان چھو جک نماز پڑھن مگر جوان سن عبادت چھو خدا اغداریا مین جوان کرن یا جوانی قدر یہ جوانی چھن روزن واجن کے یہ چھو مکلن واجن خوبصورتی مگلے طاقت مگلے یہ تکبر یہ غرور تو یہ گمن مگلے یہ دولت یہ سرمایہ داری مگلے اس گریت وقت اس قدر میانی جوان دنیا کے میں ہاں آئے اور یار مل مخلاو پنن ٹائم فرزدان مسجدن مزگر سید علمدار چی دپن بڑ علمدار چی ونن وقتی نماز چھئی دکتس رندو وقت نماز چھئی بندگی بے وقت نماز چھئی مزاق فندو بے وقت نماز چھئی شرمندگی بہرحال اسی موضوع کر مختصر گوڈن کیا چھو تقوی وان علامت ان چھ غاب اسن ایمان الحمدللہ ولی زہری دویم قائم تھون بنیم اور تریم ولی ما رزق نہ ہوں رب دبن یہ کیسا میں یمن عطا کو ينفقون یم چھ کرن خرچ علم آش اخلاص آش اخلاق آش صلاحیت آش رتبہ شوار آش حضور پر مقول معروف صدقہ اگر کان انسان بے اس انسان نصرت مشور دی رزقہ تھوائیں صدقہ اچھو صدقہ کرنک سوا حضور پر مقول اگر کس بات دائج اک انسان ہائے اس بات فرمو گیو تائیں سے منزل اس واجے تو تائیں لکھنی میں ملک سواب کارات کرنا گویا ونچن مقصد روپی ہوت خرچاون میں مارد اگنا ہمیں بکون اس ملکے اک اس انسان اس نے یستی نعمت خلائم یل یہ خرچائی ای میں مارد اگنا ہمیں بکون اس ملکے اچھ زمیندار مگر ہمیں حوال کا کن ساتھ چھو زمین اس کوئی نقصان کا سن کہاں چھو تو دوا زمین اس چھکر ہمیں بچن باگ بچن اصل بچن ہمیں اس پر چیز مدیری یہ مشور دی بیستی چنیش اگر خارج کہتا آئی واتنا بیر خیر الناس میں ینفو الناس حضور فرمو بہترین مومن چھو بہترین انسان اس بیس بھائی دواگتا حدیث پاک اندل فرمو نبی پاکو تو ایمان چھو تو تائیں مومن کہوں یو تائیں نتی پسند پنی ذات خطر کر پی گسی کرن پنی بوئی سن خطر پسند بوئی مراد چھو نا رشتو کھون بوئی مسلمان بوئی ہمسائے انسان لہذا ومی مارد نہ ہوں یون بھی کون یہ کہتا میں جو تو سائی منسو خرچا وندر رہا یہ حضرت اور یہ لوئی مال چیوئی رواجی وئی مال خرچا وین تیمن چھو رب العالمین بڑی بڑی بات جیون فرمو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوئی مال چکا خرچا وند خدا سے واجی من فرمردگار عالمی سن نبی فرماون یہ تو یہ کیک مال چک دیون پنیات یہ جو تی چانیات من یہ مال چنیر رضا خدا کسی واپس چسی جن کت کرن چسی کیا کرن دبن جی ای دن والے وار بو جو ای تھلو یار ای دن والے مال چھ دبن ای دن والے بوس لکٹ چبنو چھ بو بوڑ یہ سی مال تے دیون جو کیا شی مال پوا فرمائے نبی دبن جی بوس لکٹ چبنو چھ اور بوس پھانی چبنو چھ لا پھانی شباش مال چک دیوان رضای خدا کنی قائمی اسی چسی کیا کرن کتر با فرمانی حضرت رسولی اسی کرن کتر چسی دیوان چی فرمان چی بوسوس لکوٹ چبنو چس بوڑ بوسوس پھانی چبنو چس بوسے موزی مزر ازا جبنو چبنو چس امن دیوان اور بوس
حفاظت وی ڈیوٹی چیتے حفاظت چانس مالس سمال ون سان ات مزاج باقی حضرت لہذا وقت اجازت دیوان کی زیادہ طویل کرنس میں گڑے میں ڈگر نماز پتہ اس میں فوراً شنکر بوئے سن بیان تو مگر پنو محبابو کوریا وقت دسراری مکر جمعہ فرمائش مگر جمعہ گنجائش تقریباً نومبر دسمبر تین تمہ موجود دیکھ مشور پہ مشور الحمد للہ ایکسپٹ شکر خدا کن بہ سپدس حاضر مے کر کلام اللہ تعالیٰ دین اس بن توفیق بوجھن توفیق عمل کرنے توفیق آخری نقطہ اس میں بیان کروا میں مارز اپنا ہمیں بکون تھوڑا بہت کر بہت تکلیف دم برس کھٹ دائی کیا مسجد شریف اس میں زیر تعمیر ہر تو مسجد آز برنگس کام چلنی ماشاء اللہ میں اس پن یہ طارق صاحب فرجی صاحب فرما کن ہٹ پچ لاگنے اس پہ ان عربی عبارات لکھت قرآن لکھت باقی چیز لکھت اچھا دپو کھا دیو اکھ نفر الحمد للہ کینچو حل دور تو ماشاء اللہ کی روز بقایات دیو اللہ تعالیٰ تھی توفیق دی تہند ذریعے تم لوگ ات بابرکت نیک تو سعادت مت کامہ گھن شامل بہ کر یہ گزارش خوش نصیب آس انسان یم سن روپے خانے خدا سیدنا صدیق اکبر فرمو مین نبی فرمو ابو بکر چان روپی نبی پسند دون نبی ونمے پان روپے روپے میان کیا پسند فرمو نس چان روپی لگ اسلام چن مسجد فرماون یل قیامت ای سوری گش فنا اسلام چ مسجد گشن نہ فنا یہ زمین یہ رلاون رب دب یہ زمین تروی ہن عزت سان جنت اسندر بلکہ چھ کی روایات مسجد ین اونٹی نہ خوبصورت شکل مل تلن رب دب گچو جنت اونٹی نی یعنی مسجد بن مولا اس بنی نہ پانے کے یمو اس بنائے آباد تھائی خدا نے تیم جنت گشن تو تائیں گسن جنت اس کے بہرحال خوش نصیبی ایزو زانن کھانے خدا اس لول بھر چھ لکڑ کتھا کے یم آسن خوش نصیب لوکی میں لول بھرن بکر کوشش بابرکت بج محفل میں ان شاء اللہ.